مولوی خادم ایتھے مرنا تھا ایک دن نہیں اعلان ہو جانا ہے مولوی خادم مر گیا تسا کہڑا بڑا چنگا بندہ سی یا کہڑا بڑا بھڑا بندہ سی دو ہی گلا یا لوگا کہڑا چنگا سی یا بھڑا درمیان ہی تو نہیں ہو سکتا بھائی سیر چنگا ہوئے تو چنگا گندیا ہوئے دو ہی گلا ہم کسی دے بارے یا بندہ ہو چنگا ہے یا بھڑا ہے کیوں جی تسا کہہ جانا آو یار ٹھیک سی لیکن بڑا سخت سی کیوں جی آج سڑنا کھڑے ہو جاؤ بعد ساڑھے جا بھی نہیں لگ رہے